إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد قابل احترام حاضرين جمع تمام تعریفیں اسی اللہ کے لئے لائق و زیبا ہیں جس کے تمام فیصلے جس کے تمام کام یقیناً حکمتوں سے بھرے ہوتے ہیں وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسْ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ ایک پتہ بھی اگر اپنے درخت سے اپنی جگہ سے جھڑتا ہے گرتا ہے اس کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے چاہے سوکھی گھاس ہو کہ ہری گھاس یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے پاس کتاب میں لکھی ہیں معزز حاضرین اللہ کے فیصلے حکمت بھرے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فیصلے یقیناً بندوں کے لئے خیر کا باعث بنتے ہیں ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اللہ پر یقین رکھے اللہ پر ایمان رکھے اس کے فیصلوں سے راضی رہے اس کے خلاف حرف شکایت بلند نہ کرے اپنے آپ کو اس پر مکمل یقین اور بھروسہ رکھنے والا بنائے تو اللہ تعالیٰ کو بندے کی یہ ادائیں بڑی پسند آتی ہیں معزز حاضرین آج کل کے جو حالات ہیں یہ جو پینڈیمک چل رہا ہے جو ہماری تاریخ میں ہماری زندگیوں میں بلکہ ہمارے باپ دادا کی زندگیوں نے ایسے حالات نہیں دیکھے ایسا ماحول نہیں دیکھا ایسی احتیاط نہیں دیکھی جیسی احتیاط آج کل دنیا کا بڑے سے بڑا طاقتور سے طاقتور ملک بھی اس احتیاط کو لینے پر مجبور ہے معزز حاضرین ہم اس پینڈیمک کے تعلق سے یہ نہیں کہیں گے کہ اللہ کا عذاب ہے بلکہ ہم یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فیصلہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکم ہے اللہ نے جو چاہا وہ کیا اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرنے والا ہے اللہ جو کرنا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا اور جو اللہ تعالیٰ کرے اس میں بڑی حکمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں معزز حاضرین جو حالات آج کل ہیں جس احتیاط کی مکمل طور پر حکومتیں ڈاکٹرز علماء سرکردہ لوگ جس احتیاط کا حکم دیتے ہیں وہ اسلام کے منافی تو نہیں ہے وہ اسلام کے خلاف نہیں ہے بلکہ اسلام کی تعلیمات احتیاط کی ہمیں تدبیر بتاتی ہے
میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا کہ قرآن و حدیث میں کیا دلائل ہیں کہ احتیاط کتنی کرنی چاہیے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ ہر فیصلے میں، ہر معاملے میں، یہ انسان کی زندگی کے لیے بڑی ضروری بات ہے، یہ کمال توکل ہے۔ اور وہیں پر اسباب کو اپنانا، احتیاط کو اپنانا، احتیاط کا دامن نہ چھوڑنا، یہ اسباب کے اپنانے کی سب سے اونچی مثال ہے، اسباب کو اپنانے کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ ان دونوں کو جمع کرتے ہوئے، ایک مسلمان اللہ پر پورا بھروسہ کرتا ہے، اللہ پر پورا یقین رکھتا ہے، اس کے فیصلوں سے اپنے آپ کو راضی رکھتا ہے، لیکن وہ اپنے دل میں خوف نہیں پالتا، اپنے دل میں ڈر نہیں پالتا، احتیاط کر لینے کے بعد، تمام احتیاط کے اسباب اپنا لینے کے بعد اللہ تعالیٰ کے حوالے فیصلوں کو کر دیتا ہے۔ اب اس کا جو فیصلہ ہو اس سے مکمل راضی برضا وہ رہتا ہے، کبھی اس کے خلاف اپنی آواز کو بلند نہیں کرتا۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، یہ جو پینڈیمک ہے، یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے جیسے ارشاد فرمایا کہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، کہ دنیا میں جو بھی مصیبت تمہیں پہنچے گی، دیکھو یہ تمہارے اپنے کرتوت ہیں، تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے، تمہاری اپنی حرکتیں ہیں، جس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ مختلف آزمائشوں سے، مصیبتوں سے تمہیں دوچار کرتے رہتا ہے۔ وما یعلم جنود ربک الا ہو، کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کی لشکروں کو سوائے اس کے کوئی اور جان نہیں سکتا، کوئی اور پہچان نہیں سکتا۔ یہ ایک ایسی بلا، ایک ایسی وبا جو نہ آنکھوں سے دکھائی دے، نہ ہاتھ سے پکڑنے میں آئے، لیکن خوف اس کا پورے عالم پر، عالم کی بڑی بڑی طاقتوں پر ایسے لگا ہے کہ لوگ بڑے پریشان ہیں، لوگ بڑے پریشان ہیں کہ اس کا کچھ چاہ کے بھی کر نہیں پا سکتے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، کہ اللہ تعالیٰ نے اس سرزمین میں اللہ پر یقین رکھنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں رکھی ہیں، اور تمہاری اپنی ذات میں، تمہارے اپنے بدن میں اللہ نے بڑی نشانیاں رکھی ہیں۔ یہ وائرس یا پھر بیکٹیریا بدنوں میں گھس جائے تو انسان کو پتہ نہ چل پائے، اور بعض اوقات یہ مہلک بھی ثابت ہو جائے، جان لیوا بھی ثابت ہو جائے۔ یاد رکھے، تمام اللہ کے حکم سے ہے، اس کا بدن میں داخل ہونا اللہ کے حکم سے ہے، اس کا نقصان پہنچانا اللہ کے حکم سے ہے، اس کا نقصان نہ پہنچانا یہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کی پکڑ سے بندہ ڈرے، اللہ کی پکڑ سے بندہ بچے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے اللہ کی بندہ پناہ طلب کرتا رہے۔ ہم نے سنا فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات، اللہ تعالیٰ نے قوموں پر مختلف عذاب بھیجے، فرعون کے تعلق سے، قوم فرعون کے تعلق سے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان پر طوفان بھیجا، ہم نے ان پر ٹڈیاں بھیجی، ہم نے ان پر کھٹمل بھیج دیے، ہم نے مختلف عذاب ان پر بھیجے۔ تو کیسے کوئی معمولی سا کھٹمل کسی قوم پہ عذاب بن سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں بات آئے، لیکن جس نے یہ پینڈیمک دیکھا ہو، پوری دنیا کی سپر پاور طاقتوں کی عاجزی اور اپنے گھٹنوں کے ٹیکنے کو دیکھا ہو، تو جان جائے گا کہ کیسے چھوٹی سی مخلوق ایک انسان کو عاجز کر کے رکھ دیتی ہے، اب وہ اس کے سامنے کچھ نہیں کر پاتا۔ وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ، فرماتے اللہ تعالیٰ کہ تمہارے رب کی پکڑ جب آتی ہے، تمہارا رب پکڑنا جب چاہتا ہے، تو اس کی پکڑ ایسے ہی ہوتی ہے، اذا اخذ القرى وهي ظالمه، کہ جب وہ قریوں کو، قوموں کو، ملکوں کو اپنی پکڑ میں لے لیتا ہے، حالت ظلم میں وہ رہتے ہیں، اللہ کی نافرمانی میں وہ رہتے ہیں، تو ایسوں کو اللہ تعالیٰ ایسی پکڑ میں لا لیتا ہے، ان اخذه علیم شدید، کہ اس کی پکڑ بڑی ہی دردناک اور بڑی سخت ہوتی ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق آتا ہے کہ جب تیز ہوا چلتی پریشان ہو جاتے، آپ کے چہرے پر پریشانی کے آثار نظر آتے، آپ باہر نکلتے اندر جاتے، باہر نکلتے اندر جاتے، آپ کی یہ حالت ہو جاتی، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے کہ اللہ اس ہوا کا خیر ہمیں عطا کرنا اور اس ہوا کے شر سے ہمیں محفوظ رکھنا۔ معزز حاضرین، کچھ قوموں کو اللہ نے ہوا سے ہلاک و برباد کیا تھا، کچھ قوموں کو اللہ نے ہوا سے ہلاک و برباد کیا تھا۔ اللہ کی پکڑ سے بندہ ہمیشہ ڈرتا رہے، افامنوا مکر اللہ،
یہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر اللہ کی پکڑ سے کیا بے خوف ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ، کہ کافر لوگ ہی اللہ تعالیٰ کے مکر اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی پکڑ سے ہمیشہ بچتے رہیں۔ میں یہ نہیں کہوں گا جیسے میں نے ابتدا میں کہا کہ ہم اس کو عذاب کا نام نہیں دیں گے، اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے جہاں پر یہ تکلیف دہ چیز ہے وہیں پر کئی مسلمانوں کے سدھار کا ایک بہترین ذریعہ بھی یہ پینڈیمک بنا ہوگا، لیکن اللہ کے عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے کبھی بندہ بے خوف ہو کر نہ رہے، اپنے گناہوں پر، اپنی غلطیوں پر نظر لگائے رکھے اور اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی کوشش کرے، کیونکہ وہی امان ہے، اسی میں سکون و اطمینان ہے، اسی میں امن و امان اللہ نے رکھا ہے۔ دنیا و آخرت کی کامیابی بھی اللہ تعالیٰ نے اسی شریعت کی پابندی میں رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جیسا کہ ظاہری طور پر لگتا ہے کہ کچھ اور دن، کچھ اور ہفتے یا کچھ اور مہینے، یا پھر جیسا کہ بعض تجربہ کار لوگ کہتے ہیں کچھ اور سال ہیں کہ جس سے یہ وبلا جس سے لوگ دوچار ہوں گے۔ معزز حاضرین، حکومت نے جو احتیاطی اقدامات لینے کا حکم دیا ہے، علماء کی طرف سے ہو یا پھر سرکردہ لوگوں کی طرف سے احتیاط کے جو اقدامات اپنانے کی تاکید کی گئی ہے، اس کا خاص طور پر احتیاط کرنا، اس کا اہتمام کرنا، یہ ہر مسلمان کا، ہر انسان کا فریضہ ہے۔ یعنی یاد رکھیں کہ جس نماز میں بندے کو پیر سے پیر، کندھے سے کندھا، ٹخنے سے ٹخنا، پنڈلی سے پنڈلی لگا کر ٹہرنے کا حکم دیا گیا ہے، وہی نماز، وہی شریعت کی یہ سماحت ہے، شریعت کی یہ کشادگی ہے کہ اس ڈسٹینس کے ساتھ، اس دوریوں کے ساتھ بھی الحمدللہ باجماعت نماز درست ہو سکتی ہے، باجماعت نماز ہو سکتی ہے۔ یہ شریعت کی ایک بہت بڑی ایسی دلیل ہے جو اس بات پر دلیل ہے کہ شریعت قیامت تک چلنے والا ایک دین ہے، شریعت قیامت تک چلنے والا ایک مذہب ہے، اور اس پر ہر اعتبار سے، ہر حالت میں عمل کیا جا سکتا ہے، بالکل ممکن ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم بے وقوفی کا شکار نہ بنے، خامخواہ اللہ تعالیٰ پر جھوٹے توکل کا، اللہ تعالیٰ پر جھوٹے توکل کا ہم دم بھرتے ہوئے اس کی مخالفتوں میں نہ جائے۔ اور یاد رکھیں، یہ صرف مسجدیں نہیں ہیں کہ جہاں پر آپ کو احتیاط کرنی ہے، آپ کے اپنے بازار ہوں، آپ کی اپنی دکانیں ہوں، آپ کا اپنا اٹھنا بیٹھنا ہو، ہر جگہ احتیاط سے کام لیں، کچھ دن احتیاط کر لیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو، اس بلا کو ہٹانے پر قادر ہے۔ تو معزز حاضرین، جو بھی احتیاطی اقدامات کی تعلیم دی جاتی ہے، یہ شریعت کے مخالف نہیں ہے، یہ شریعت کے مخالف نہیں ہے۔ مسلمانوں کو اس کی پابندی کرنی چاہیے اور اپنے آپ کو شریعت کا پابند بناتے ہوئے ان احتیاطات کو اپنانا چاہیے۔ اور مسجدوں میں جب احتیاط کی جا رہی ہے تو بازار، گھر اور باہر کی سڑکیں اس سے زیادہ حق رکھتی ہیں کہ آپ احتیاط کریں۔ جہاں پر قریب ہو کر کے ٹہرنا واجب قرار دیا گیا، جب یہ واجب کو ہم چھوڑ رہے ہیں تو دوسرے جو مستحبات ہیں اس کو چھوڑنا بدرجہ اولا ہم پر واجب ہے۔ اور اگر ہماری وجہ سے کوئی بیمار ہو جائے، کسی کو تکلیف پہنچ جائے، تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس بڑی سخت پکڑ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دینی سمجھ عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا وعن الأمة الإسلامية هذا الوباء وهذا البلاء يا أرحم الراحمين۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.